बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू इंटरनेशनल रिलेशंस। आज हम डिस्कस करेंगे सॉवरेनिटी के कंसेप्ट को आज हम डिस्कस कर रहे हैं। आज का हमारा सवाल है कि इंटरनेशनल रिलेशंस में मेजर एक्टर्स कौन कौन से हैं। मेजर एक्टर्स में आते हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, जिस तरह के यूनाइटेड नेशन है, वर्ल्ड बैंक है, ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है। डोमेस्टिक लीडर्स आते हैं। डोमेस्टिक लीडर किसी भी कंट्री में उस मुल्क के जो लीडर्स होते हैं वो डोमेस्टिक लीडर्स में आते हैं। नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन होती हैं, एनजीओज होती हैं। मल्टी नेशनल कॉरपोरेशंस होती हैं। मल्टी नेशनल कॉरपोरेशन वो कॉरपोरेशंस होती हैं जो एक मुल्क से ज़्यादा ममालिक में उनका कंट्रोल होता है, अपनी गुड्स पे उनका कंट्रोल होता है और वो उसमें डीलिंग करती हैं, एक मुल्क से ज़्यादा ममालिक में डीलिंग करती हैं। जिस तरह फेसबुक हो गया, अमेज़न हो गया, इस तरह की मज़ीद जो कॉरपोरेशंस हैं। मिलिट्री अलायंसेस हो गया, जिस तरह के नेटो हो गया, ये मिलिट्री अलायंस है, ये इंटरनेशनल रिलेशंस के मेजर एक्टर्स हैं। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं स्टेट्स वर्सेस स्टेट्स का क्या कॉन्सेप्ट होता है। एक स्टेट होता है, रियासतें होती हैं। एक स्टेट होता है जो रियासत, एक मुल्क के अंदर उसकी रियासतें होती हैं, उसकी स्टेट्स होती हैं। जिस तरह की अगर हम यूनाइटेड स्टेट की ऑफ अमेरिका की बात करें, उसके अंदर छोटी स्टेट्स हैं, कैलिफोर्निया है, न्यूयॉर्क स्टेट है, उनकी टेक्सास है स्टेट। ये जो है एक ख़ास बाउंड्री के अंदर जो खिते होते हैं उनको स्टेट्स का नाम दिया गया है। एक स्टेट जो इंटरनेशनली जिनका सॉवरेनिटी होती है, जिनकी रिकॉग्नाइज्ड होती हैं, जो कि एक खुद मुख्तार होती हैं, उसमें यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है, फ्रांस है, जापान है, जॉर्जिया है, जिसमें पाकिस्तान है, जिसमें सऊदी अरेबिया है। इस तरह के जितने ममालिक हैं वो स्टेट में आते हैं। स्टेट से मुराद कंट्री भी हो सकता है। कई ममालिक में सूबों का नाम इस्तेमाल किया जाता है, कई ममालिक में स्टेट्स का नाम इस्तेमाल किया जाता है। अब स्टेट्स अगर स्टेट से मुराद मुल्क हों तो उसमें यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, फ्रांस आ जाता है, जापान आ जाता है, उसके बाद जॉर्जिया आ जाता है, इसी तरह करके। और स्टेट्स से मुराद अगर मुल्क है तो इससे मतलब है कि मुल्क की सालमियत है, सॉवरेनिटी होती है। उस मुल्क में उसके लीडर्स को पूरा उस अथॉरिटी होती है, उसको कंट्रोल होता है, वो लेजिटिमेट पावर को यूज़ कर सकते हैं। तो सॉवरेनिटी की डेफिनेशन यही है कि लेजिटिमेट यूज़ ऑफ फोर्स विद इन अ टेरिटरी। एक खिते के अंदर आपको कानूनी हैसियत हासिल होती है कि आप क़ुव्वत का इस्तेमाल कर सकती हैं, और ये आपको लेजिटिमेट होता है, आप इसमें लॉफुल यूज़ ऑफ फोर्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और इस यूज़ ऑफ फोर्स पे आपकी अथॉरिटी होती है, हुकूमत की अथॉरिटी होती है कि वो फोर्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। मर्डर्स हो गया, गैंग वायलेंस हो गई, ये इलेजिटिमेट है, गैर कानूनी है। उसमें सॉवरेनिटी में आपके पास लॉफुल राइट है, आपका यूज़ ऑफ फोर्स कर सकते हैं। अगर कोई किसी का मर्डर करता है वो इलेजिटिमेट पावर आएगा। अब ये मुल्कों के पास किस तरह पावर आती है, लेजिटिमेट यूज़ ऑफ फोर्स किस तरह आता है। नेशनल गवर्नमेंट होती हैं, उनके पास पावर होती है, उनके पास यही लेजिटिमेट फोर्स होती है। ये फोर्स आगे डेलीगेट करते हैं, मुंतकिल करते हैं अपने इदारों को मुंतकिल करते हैं। जिस तरह की जुडिशरी को मुंतकिल की जाती है, एग्जेक्टिव को मुंतकिल की जाती है, पार्लियामेंट को मुंतकिल की जाती है, प्रेसिडेंट को मुंतकिल की जाती है, मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशन को ये डिस्ट्रीब्यूट की जाती है, डेलीगेट की जाती है फोर्स को। लोकल पुलिस है, उसके पास ये लेजिटिमेट यूज़ ऑफ फोर्स का राइट है। लेकिन जिस तरह की पुलिस है, ये फोर्स का इस्तेमाल कर सकती है, लेजिटिमेट यूज़ कर सकती है, लेकिन इस ताकत का असल मंबा रियासत है। रियासत को ही लॉफुल राइट है कि फोर्स का इस्तेमाल करे। अगर रियासत किसी को इजाज़त देती है अपने किसी अफसर को कि वो फोर्स का इस्तेमाल कर सकता है, तो उसी वक्त ही वो महकमा या फिर अथॉरिटी इस फोर्स का इस्तेमाल कर सकती है।
اس دنیا میں تمام ممالک جو ریکوگنائزڈ ہیں وہ سیورن اینٹیز ہیں، اور ایک خود مختار ریاست کسی دوسرے خود مختار ریاست کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی نہیں کر سکتی۔ اگر دخل اندازی کرتی ہے تو وہ اس کی ساورینٹی کے اگینسٹ جاتی ہے، جو کہ انٹرنیشنل کرائم میں آتا ہے۔ اور یہ پہلے اس طرح نہیں ہوتا تھا کہ دوسروں کے ساورینٹی کا احترام کیا جاتا تھا، لیکن اب یہ ٹرینڈ ہے، اب یہ قانون کا انٹرنیشنل لا کا یہ پارٹ ہے کہ دوسروں کے ساورینٹی کا احترام کیا جائے، ان کو انٹرنل افیئرز میں مداخلت نہ کی جائے۔ پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا، اب یہ اصول رائج ہو چکا ہے۔ اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے ٹریویل انالوجی۔ ہم اس سے ریلیٹڈ ایک مثال کو ڈومیسٹک ایگزامپل کو ڈسکس کرتے ہیں، جس طرح کہ اگر ایک فیملی سوشل انسٹیٹیوشن ہے، اس میں ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ جس طرح کے ماں باپ کو ساورن ہوتے ہیں اپنے بچوں پر، ماں باپ کو کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے اپنے بچوں پر۔ اگر بچے میدان میں کھیل رہے ہیں تو کسی کے گھر میں ان کی گیند چلی جاتی ہے تو آپ کے نیبرز ان کو آپ کے بچے کو پنش نہیں کریں گے۔ آپ کے نیبر آپ کے ماں باپ کو کہیں گے کہ اس کا ازالہ کیا جائے، جو گیند ہمارے گھر میں پھینکی انہوں نے، اس سے کھڑکی ٹوٹی ہے، اس کا ازالہ کیا جائے۔ وہ آپ کے ماں باپ کو کہیں گے، جو ساورن اتھارٹی ہے اس کو کہیں گے، وہ خود آپ سے کوئی ایکشن نہیں لیں گے۔ تو یہی ساورنٹی میں آتا ہے۔ اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے ایک ایسی زمین، ان کو یہ اے پارٹ ہے زمین کا جس میں چھوٹے اسٹیٹس ہیں، اور یہ اس کے نیشنل گورنمنٹ ہے۔ اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے یہ ایک دریا ہے، دریا کے پار دوسری اسٹیٹ ہے، بی اسٹیٹ ہے، اس میں چھوٹے اس کے پروونسز ہیں۔ اس مقام پر اسٹیٹ اے کے سب ممبر سب پروونس اس میں اور بی کے ممبرز میں آپس میں کشمکش ہو جاتی ہے۔ یہاں پر کشمکش ہو جاتی ہے۔ اے اپنے ہیڈ کو ہیڈ کو بتاتا ہے کہ ہماری ریاست کے اس حصے پر کشمکش چل رہی ہے، اور اسٹیٹ اے بتاتا ہے دوسری اسٹیٹ بی کے نیشنل گورنمنٹ کو کہ ہمارے اس حصے میں آپ کا سب پروونس کے بی میڈل کر رہا ہے، مداخلت کر رہا ہے، اس کو روکے۔ اگر یہ ایسا ہوتا ہے تو یہ ساورنٹی میں آ جاتا ہے۔ اگر ایسا ہو کہ چھوٹا اے اور چھوٹا بی آپس میں ایک دوسرے کو لڑیں اور اگر چھوٹا اے اپنے بڑے اے کو اس میں انوالو کرے اور اس کو لے کے آئے اور اس کے بی کے خلاف دعویٰ بول دے، تو یہ ساورنٹی نہیں ہے۔ ساورنٹی یہی ہے کہ چھوٹا اے اپنے بڑے اے کو بتائے اور بڑا اے بڑے بی کو کہے کہ آپ کا چھوٹا بی تنگ کر رہا ہے، اس کو روکا جائے، اور اس طرح اسٹیٹ لیول پہ سیٹلمنٹ کی جاتی ہے۔ اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے ٹریٹی آف ویسٹفالیا کو ڈسکس کریں گے، جو کہ 1648 میں سائنڈ ہوئی تھی۔ 30 سال تک جنگ چل رہی تھی، اس کے بعد ٹریٹی آف ویسٹفالیا سائن ہوئی ہے۔ اس میں ساورنٹی کا پرنسپل کو اسٹیبلش کیا گیا، اور اس پرنسپل کو بعض اوقات ویسٹفالین ٹریٹی بھی کہتے ہیں، ٹریٹی آف ویسٹفالیا بھی اس کو کہتے ہیں۔ اس کی ہم ڈیفینیشن پہلے پڑھ چکے ہیں، مونوپلی آن دی لیجیٹمیٹ یوز آف فورس ود ان دا ٹیریٹری۔ اب جس طرح کہ پہلے ایک ریزولوشن ہوا، ایک ڈسپیوٹ ہوا ہے، ڈسپیوٹ کی جب ریزولوشن کی جاتی ہے تو دو سب اسٹیٹ The resolution between two sub-state actors occur through sovereign state۔ اگر کوئی معاملہ ہوا ہے تو اس کی ریزولوشن، اس کا حل sovereign state کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ Sovereign states are expected to ensure that sub-states do not use force against foreign actors۔ Sovereign state اس بات کی یقین دہانی کرتی ہیں کہ ان کی سب اسٹیٹس کسی فورن ایکٹر کے خلاف فورس کا استعمال نہ کریں، بلکہ اگر فورس کا استعمال کرنا ہے، اگر سیٹلمنٹ کرنی ہے
تو نیشنل گورنمنٹ سیٹلمنٹ کریں گی، ساورن اسٹیٹ سیٹلمنٹ کریں گی، نہ کہ سب اسٹیٹ سیٹلمنٹ کریں گی. یہ ایک نیشنل لیول پہ کنفلکٹ ریزولوشن ہوگی. اب ہم ایک انٹرنیشنل اگزامپل دیکھتے ہیں کہ کس طرح اس ساورینٹی کے پرنسپل کو وائلیٹ کیا جاتا ہے. ہر دفعہ یہ مالک اس پرنسپل کو استعمال نہیں کرتے، اس پر عمل نہیں کرتے. جس طرح کہ امریکہ نے اسامہ بن لادن کا قتل کیا پاکستان میں گھس کے، یہ پاکستان کی ساورینٹی کے خلاف تھا، تو یہ وائلیشن تھی اور اس پہ کوئی انٹرنیشنلی کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. یو ایس نے لیبیا پر اٹیک کیا ہے، یہ لیبیا کی ساورینٹی کے خلاف ہے اور اس نے لیکن یو ایس نے کیا ہے. اور راشیا نے ساؤتھ اسیٹیا کو بچایا ہے جارجیا سے، جارجیا کی ساورینٹی کے خلاف اس نے اٹیک کیا ہے اور اس کے خلاف ساؤتھ اسیٹیا کو اس نے پروٹیکٹ کیا ہے، لیکن ساورینٹی کے خلاف ہے. تو اسی طرح یہ ساورینٹی کا ٹاپک ختم ہوا جاتا ہے. اس طرح آخر میں ایک اور ایگزامپل دی جاتی ہے کہ آخر کیوں ان سٹیٹس کو پنش نہیں کیا جاتا جو ساورنٹی کو کسی ملک کی ساورنٹی کے خلاف جاتی ہیں، ان کو کیوں پنشمنٹ نہیں کی جاتی. کیا جو اسٹرانگ ریاستیں ہیں، جو مضبوط ریاستیں ہیں، ان کو حق حاصل ہے کہ وہ دوسروں کی ساورنٹی کو چیلنج کر سکتی ہیں؟ تو قانون کے مطابق بالکل ایسا نہیں ہے، لیکن اس کا جواب ہم اگلے لیکچر میں آپ کو دیں گے کہ ساورنٹی کے خلاف کیوں نہیں ایکشن لیا جاتا.